سول عسکری قیادت کا کراچی میں ٹارگیٹڈ آپریشن جاری رکھنے کا فیصلہ. اسٹریٹ کرائم روکنے کے لیے انٹیلیجنس ٹریننگ کو مؤثر بنایا جائے گا. امن و امان سب سے بڑا مسئلہ ہے, چیلنجز کو قبول کیا ہے, عوام کو نتائج دیں گے. وزیراعظم عمران خان کا اجلاس میں اظہار خیال. وزیراعظم بننے کے بعد عمران خان کا پہلا دورہ کراچی. وزیراعظم عمران خان کی مزار قائد پر حاضری, پھول چڑھائے اور فاتحہ خوانی کی. مہمانوں کی کتاب میں تاثرات درج کیے. عمران خان کی فاطمہ جنہ کے مزار پر بھی حاضری. سابق صدر آصف علی زرداری اور براول بھٹو زرداری کی جاتی عمرہ آمد. بیگم کلثوم نواز کی وفات پر نواز شریف سے اظہار تعزیت. قمر زمان قائرہ, شہری رحمان اور رحمان ملک بھی ہمراہ تھے. چوہدری شجاعت اور مونس راہی کی بھی نواز شریف سے ملاقات. چینی کونسل جنرل کی بھی سابق وزیر اعظم سے تعزیت. بیگم کلثوم نواز کے اصال ثواب کے لیے قرآن خوانی. رسم کل میں خاندان کے افراد اور پارٹی رہنما شریک. چیف جسٹس کا منرل واٹر کمپنیوں کے پانی کے نمونے چیک کرنے کا حکم. کمپنیاں 20 سال سے منافع کما رہی ہیں, اب وقت آ گیا ہے کہ جو قوم نے ہمیں دیا اسے لوٹانا ہے. پانی اہم ایشو ہے, نظر انداز نہیں کر سکتے, چیف جسٹس کے ریمارک. مجھے یہ نہ بتائیں وہ بھی چور ہے اور وہ بھی چور. تمام چوروں کو پکڑنے کا وقت آ گیا ہے. ایک مریض کا بل 40 لاکھ بنا دیا. ڈاکٹرز لوگوں کی خدمت نہیں کر سکتے تو اسپتال بند کر دیں. مہنگے علاج کیس کی سماعت کے دوران چیف جسٹس کے ریمارک. ڈاکٹرز اسپتال انتظامیہ کو اپنے رشت پر نظر ثانی کرنے اور سیکرٹری ماحولیات کو سرجی میڈ اسپتال کا جائزہ لینے کا حکم. چیف جسٹس آف پاکستان کا نیجر. سرکاری تعلیمی اداروں میں منشیات کے استعمال پر رسخ نوٹس. سی سی پی او لاہور, اینٹی نارکوٹکس اور دیگر حکام سے ایک ہفتے میں جواب طلب. منڈی بھاو دن کے سرکاری اسپتال میں اندھیر نگری اور چوپٹ راج. ڈاکٹروں کی جگہ سینیٹری ورکرز مریضوں کا علاج کرنے لگے. پاکستان کا مشن ایشیا کپ شروع. ہانگ کانگ کا ٹاس جیت کر بیٹنگ کا فیصلہ. سرفراز احمد کہتے ہیں کسی میچ کو آسان نہیں لیں گے, ایشیا کپ جیتنے کی بھرپور کوشش کریں گے.